الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين، رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون، ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی مسلسل تفسیر میں سورۃ المومنون کا بیان آپ سن رہے ہیں. انسان کی تخلیق یہ آپ نے سنا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا، مٹی اور پھر اسے پانی کی بوند کیا، اور پھر وہاں سے خون کی پھٹک، اور پھر گوشت، ہڈیاں، اور یہ تمام سلسلہ آپ نے سنا. ایک انسان کو کہا گیا کہ وہ جو کچھ کھاتا پیتا ہے اس پر توجہ رکھے. کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں، اس کے بارے میں لاپرواہی، غفلت، بے توجہی آپ کو کتنا نقصان دیتی ہے اس کا آپ کو اندازہ نہیں. آپ کی تخلیق پانی کی بوند سے ہوئی ہے. وہ پانی کی بوند جو آپ کے جسم میں بنی وہ غذاؤں سے تیار ہوئی ہے، اور اگر آپ کی غذا درست نہیں ہے تو پھر آپ کے اندر وہ خوبیاں نہیں آ سکتی جو ہونی چاہیے.
جتنی آپ کی غذا درست ہوگی، حلال ہوگی، کمائی کا طریقہ، خود کمائی ہوئی چیز استعمال، اتنا ہی اس میں پاکیزگی ہوگی، بھلائی ہوگی۔ ہمارے ہاں پرواہ ہی نہیں ہے کیا کھا رہے ہیں، کہاں سے آ رہا ہے، کیسے کما رہے ہیں، کیا ہے، پھر اولاد کی شکایت کیوں کرتے ہیں کہ خراب ہے؟ جب آپ نے خود خیال نہیں رکھا تو مجرم آپ ہیں۔ اس حوالے سے ہمیں سوچنا چاہیے۔ پھر اے انسان، تیرے مراحل جس طرح گزرے ہیں، یہ کیوں بیان کیے گئے ہیں کہ غور کر، اکڑ کیوں رہا ہے؟ تو نے ہمیشہ نہیں رہنا۔ وہ مٹی جس سے ابتدا ہوئی تھی، اسی مٹی میں تجھے لوٹا دیا جائے گا۔ جس مٹی کے اوپر اکڑ کے چل رہا ہے، اسی مٹی کے اندر جانا ہے۔ انجام کیا ہے؟ غور کر، ہوش کر، دھیان دے۔ اگر غافل رہے گا تو نقصان بھی تجھے ہی اٹھانا پڑے گا۔ دفتر کے ٹائم کا خیال بہت ہے، وقت پہ پہنچنا ہے، ڈیوٹی پہ پہنچنا ہے، وردی پوری پہننی ہے، وہ دو پیسے جو تجھے مل رہے ہیں اس کا تو اتنا خیال ہے۔ جس رب نے تجھے یہ وجود دیا، جس پہ وردی چڑھاتا ہے، اس وجود کا بھی تو کوئی حق ہے، اس رب کا بھی کوئی حق ہے۔ سوچ، غور کر۔ انسان جو ہوش میں رہتا ہے وہ فائدے میں رہتا، جو غافل رہتا ہے نقصان اٹھاتا ہے۔ فرمایا، پھر اس کے بعد تم ضرور مرنے والے ہو، پھر تم سب قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے۔ بوٹیاں گل سڑ جائیں، چیتھڑے اڑ جائیں، دفن کرنے کو کچھ ملے بھی نہ، اللہ کے لیے دوبارہ بنانا کچھ مشکل نہیں ہے، وہ تمہیں دوبارہ اٹھائے گا۔ تم پر یہ جو دنیا میں جو جو کچھ گزرا ہے، یہ دنیا تو دار الامتحان، یہاں تم نے جو وقت گزارا ہے، یہاں سے تم نے ایک دن چلے جانا ہے، اور پھر نفخہ ثانیہ کے وقت جب سور دوبارہ پھونکا جائے گا تو تم اپنی قبروں سے اٹھائے جاؤ گے۔ صوفیہ فرماتے ہیں، انسان رتبہ انسانیہ پر جب پہنچ جاتا ہے تو موت کے قابل ہو جاتا ہے۔ یہ جسم، روح کو تو موت آتی نہیں، نفس پر آتی ہے، انسانی ڈھانچے پر۔ تو یہ آپ کے اعمال جو آپ نے نفس کے کہنے پہ کیے، وہ خواہشات جو دل کے کہنے پر کیں، یہ حشر کے قابل ہیں، ان کا حشر ہوگا۔ اگر نفس پر قابو پا کر روح کو قوت بخشی، ایمان کے تقاضے پورے کیے، تو پھر کامیابی ہے۔ اور نفس کے کہنے پر روح کو دبا دیا اور ایمان کے تقاضے پورے نہیں کیے تو آپ ناکام ہیں۔ یہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے آگے کیا پانا ہے، اس کے حساب سے مجھے یہاں کیا کرنا چاہیے۔ راہیں آپ کو دکھا دی گئیں، رہنمائی کر دی گئی، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ تمہیں ضرور مرنا ہے اور اس کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا ہے۔ اب وہ لوگ
جو کہتے ہیں کہ اللہ کیسے بنائے گا دوبارہ، میں اس کا کئی مرتبہ جواب دے چکا ہوں. انسان اپنی جتنی بھی عقل ہے اس کے مطابق سوچ کر کے کیسے ہو جائے گا، وہ یہ بتائے جب کچھ نہیں تھا تو اللہ نے کیسے بنایا تھا. اس کے لیے دوبارہ بنانا کچھ مشکل نہیں. وہ کہتے ہیں یہ درمیان کا سارا پیریڈ کیسے گزرے گا، کیا ہوگا، اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. تو کسی شے کا مذکور نہ ہونا، بیان نہ ہونا، اس کے عدم وجود کو مستلزم نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ ہے ہی نہیں. اگر ذکر نہیں کیا گیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ہے ہی نہیں. علماء نے اس کی ہزاروں مثالیں دی ہیں. میرے دوستوں اور بزرگوں، حیات اور زندگی جس کو آپ کہتے ہیں اور موت، دونوں کی پوری تفصیل ہمارے سامنے ہے. دونوں کو اللہ نے بنایا ہے. اس انسان کے لیے اس زندگی کی کوئی بہت اہمیت تو ہے کہ وہ ہر وقت اسی کی سوچ میں لگا ہوا ہے. اس کے بعد کی زندگی کی اہمیت جن لوگوں میں ہے وہ بعد کے لیے لگے ہوئے. وہ کیا کہتے ہیں، یہ تو بہت تھوڑی سی ہے، وہ بہت زیادہ ہے. تو سمجھدار وہی ہے جو زیادہ کے لیے محنت کر رہا ہے. جو تھوڑی کے لیے محنت کر رہا ہے وہ سمجھدار نہیں کہلا سکتا. اس کو ذہن میں رکھنا. موت آئے گی، موت کے بعد دوبارہ زندگی ہے. موت کے بعد دوبارہ زندگی اونچی گئی ہے. یہ مومن کا ایمان ہے کہ میں مرنے کے بعد پھر اٹھایا جاؤں گا. جو ایمان والے نہیں وہ کہتے ہیں بس یہی ہے، آگے کچھ نہیں ہے. لیکن جو ایمان والے نہیں وہ مانتے ہی نہیں. جو ایمان والے ہیں وہ کہتے ہیں مرنے کے بعد بھی زندگی ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ، اور بے شک ہم نے تمہارے اوپر سات راہیں بنائیں. وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، اور ہم خلق سے بے خبر نہیں ہیں. اس حوالے سے طرائق طریقہ کی جمع ہے. طریق کی جمع طرق اور طریقہ کی جمع طرائق. آسمان مراد ہیں یہاں سات. طرائق السما مفردات میں طبقات آسمان، یعنی ہم نے تمہارے اوپر سات آسمان بنائے ہیں. انہیں طرائق فرمانے کی تفسیر علماء نے یہ لکھی ہے کہ وہ ایک دوسرے پر ایسے ہیں جیسے تہیں ہوتی ہیں، ایک چیز پھر دوسری پھر تیسری، اس طرح تہیں ہیں. جو ایک شے دوسری شے پر واقع ہو اسے طریق کہا جاتا ہے. اور ہم اپنی پیدا کردہ ہفت طبق کی مخلوق، یعنی کیا کیا ہم نے بنایا ہے، اس سے بے خبر نہیں کہ اسے ضائع کر دیں، بلکہ ہم ہر طرح اس کی حفاظت کرتے ہیں، نہ مٹنے دیتے ہیں، نہ گرنے دیتے ہیں، نہ خلل پڑنے دیتے ہیں، بلکہ جملہ امور کی تدبیر کرتے ہیں. وہ اللہ کی قضاء و قدر مشیت کے تقاضوں کے مطابق ہے. کیا مطلب؟ کہ جتنی اللہ نے مخلوق بنائی ہے اللہ کسی سے بے خبر نہیں.